बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू दाऊद ने कहा, मेरे वहाँ से भाग कर आने की वजह सिर्फ ये है कि कस्तला के शाही घराने का एक नौजवान मेरी छोटी लड़की के साथ शादी करना चाहता था। उन्होंने मेरी बीवी को इस बात पर आमादा कर दिया था और मेरे गुज़िश्ता तर्ज अमल के बायस मेरी बीवी को ये यकीन था कि मैं एक ईसाई नौजवान के साथ अपनी लड़की की शादी की मुखालफत नहीं करूँगा। लेकिन मुझे जब इस बात का इल्म हुआ तो आप मेरी हालत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इससे कबल मैं सोचा करता था कि मैं अपना काम पूरा करने के बाद गरनाता चला जाऊंगा और अपनी ईसाई लड़की और बीवी को मुसलमान कर लूंगा। अब मुझे एहसास हुआ कि पानी सर से गुजर रहा है। मैंने उस रिश्ते की मुखालफत की तो मुझे ये डर था कि अगर उन्हें यह मालूम हो गया कि मैं हिजरत करके गरनाता जा रहा हूँ तो मेरी बीवी अपनी मर्जी से शायद मेरा साथ नहीं देगी और लड़की जो इस शादी पर रजामंद ना थी मुझसे ज़बरदस्ती छीन ली जाएगी। बशीर ने पूछा, तो लड़की क्यों शाही घराने के नौजवान से शादी करने पर रजामंद ना थी? इस नौजवान की एक आंख तीर लगने से ज़ाया हो गई थी। अबू दाऊद ने जवाब दिया। बदर बिन मुगीरा ने सवाल किया, तो आप यहाँ तक कैसे पहुँचे? अबू दाऊद ने कहा, मैंने तदब्बुर से काम लेते हुए इस शादी की मुखालफत तर्क कर दी। मैंने अपने एक दोस्त से हाथ लिखवाया और उस खत को अपने घर भिजवाने के लिए उसी के नौकर की खिदमत हासिल की। उसने मेरी हदायत पर अमल करते हुए रात के वक्त वो खत हमारे घर पहुंचा दिया। उस खत में मैंने ये लिखवाया था कि एंजला का नाना करीबुल मर्ग है और वो अपनी बेटी और नवासी को देखे बगैर इस जहाने फ़ानी से रुखसत नहीं होना चाहता। ऐसी खबरें सुनने के बाद औरतें आम तौर पर तफसीलात में नहीं जाती। इस खत में चूँकि वरासत की तकसीम का जिक्र भी था, इसलिए मेरी बीवी मर्सिया के लंबे सफ़र के लिए तैयार हो गई। एंजला को इस शादी से नफरत थी। नतीजा ये हुआ कि हमने अलल सुबह जाने का फ़ैसला कर लिया। रबिया को मैं पहले ही समझा चुका था, चनाचे उसने भी ये कह दिया कि वो अपनी सौतेली माँ के बाप की तीमारदारी के लिए ज़रूर जाएगी। लेकिन हमें एक और तकलीफ़ पेश आई। रात के वक्त हम खाना खाने बैठे तो वो काना आ गया। जब उसे ये मालूम हुआ कि हम सुबह मरसिया जाने वाले हैं तो वो भी हमारे साथ चलने को तैयार हो गया। मैंने मुखालफत की, लेकिन मीरिया ने उसकी तरफदारी करते हुए कहा कि उसकी बदौलत हमारा सफ़र बहुत आसान हो जाएगा और मैंने मजबूरन हथियार डाल दिए। अलल सुबह जब हम बग्घी में सवार हो रहे थे, वो घोड़ा भगाता हुआ आया और हमें यह खबर दी कि वो रास्ते की चौकियों को हमारे सफ़र के लिए घोड़े तैयार रखने की हदायत भिजवा चुका है। रास्ते में उसकी वजह से हमें कोई तकलीफ ना हुई, लेकिन जो जो मरसिया करीब आ रहा था मेरी परेशानी में इजाफा हो रहा था। उसका घोड़ा हर वक्त हमारी बग्घी के आगे या पीछे रहता था। बग्घी का कोचवान मेरा पुराना नौकर था और उसे मेरे इरादे का इल्म था। उसने मुझे मशवरा दिया कि इस शख्स से जान छुड़ाए बगैर हमारा गरनाता पहुंचना नामुमकिन है। चनाचे मैं एक तलख फैसला करने पर मजबूर हो गया। एक दोपहर जब मीरिया बग्घी में ऊँगते ऊँगते एंजला की गोद में सर रख कर सो गई तो मैंने एंजला से कहा, एंजला तुम्हें मालूम है कि मैं तुम्हें कहाँ ले जा रहा हूँ? उसने जवाब दिया, आप हमें मरसिया ले जा रहे हैं। मैंने कहा, मैं तुम्हें इस शख्स से बचाना चाहता हूँ और इस मकसद के लिए मरसिया की बजाय गरनाता जा रहा हूँ। उसने आंखों में आंसू भरते हुए कहा, अब्बा जान, उसके साथ शादी करने की बजाय मैं मौत को तरजीह दूंगी। मैं उससे बचने के लिए हर जगह जाने के लिए तैयार हूँ। मैंने कहा, यहाँ से थोड़ी दूर आगे गरनाता की सड़क इस सड़क से अलग होती है, लेकिन ये साए की तरह हमारे पीछे लगा हुआ है। अगर हमने रास्ता बदला तो ये अगली चौकी पर हमें रोक लेगा। इससे छुटकारा हासिल करने का सिर्फ एक रास्ता है। एंजला ने कुछ सोचकर कहा, अब्बा जान, वो इस वक्त हमारे पीछे है, आपके पास कमान है और आप तीर चलाना जानते हैं। मैंने कहा, लेकिन मुझे तुम्हारी माँ का डर है। उसने कहा, अम्मी जान सो रही हैं, आप जल्दी कीजिए। मैंने पिछली खिड़की से झांक कर देखा, वो कोई 50 गज दूर था और एक फहश गीत गाता आ रहा था। मैंने कोचवान को बग्घी की रफ्तार कम करने का हुक्म दिया। जब हमारे दरमियान बहुत थोड़ा फासला रह गया तो मैंने तीर चला दिया और साथ ही कोचवान को बग्घी तेज करने की हदायत की। वो तीर खाकर घोड़े से नीचे गिर पड़ा। ताहम मुझे डर था कि अगर वो जिंदा रहा तो फौरन सारे उंदलस में हमारी तलाश शुरू कर दी जाएगी। इसलिए मैंने पूरी रफ्तार से अपना सफर जारी रखा। जब मीरिया की आंख खुली तो उसे हमने बता दिया कि वो आगे निकल गया है और उसके बाद हमने उसे मालूम नहीं होने दिया कि हम रास्ता बदल चुके हैं। लेकिन सरहद की आखिरी चौकी अबूर करते ही मुझे अपने पीछे चंद सवार दिखाई दिए। मुझे उनकी रफ्तार से शक हुआ और मैंने कोचवान को बग्घी तेज करने का हुक्म दिया। बारिश की वजह से सड़क बहुत ख़राब थी। बहरहाल खुदा का शुक्र है कि बग्घी उस वक़्त टूटी जब आप हमारी मदद के लिए पहुंच चुके थे। हमें सरहद तक पहुंचने का मौका गालबन इसलिए मिला कि पहले हमारी तलाश मरसिया की सड़क पर की गई होगी और वहां हमारा सुराग ना मिलने पर गरनाता की सड़क की तरफ तवज्जो दी गई।
یہ سب آپ کے اس سوال کا جواب ہے کہ میں نے اینجلا اور میریا کو اب تک مسلمان کیوں نہیں بنایا۔ اب میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، اب آپ کو ہر بات پوچھنے کا حق ہے۔ ابو داؤد نے کہا، آپ کا علاقہ ہمارے راستے سے کافی دور تھا، اگرچہ عقاب کی پرواز کی حدود متعین نہیں ہوتی، لیکن آپ ہماری مدد کے لیے وہاں اس طرح پہنچے جیسے پہلے سے وہاں تیار کھڑے تھے۔ بدر بن مغیرہ نے جواب دیا، بات یہ ہے کہ کچھ عرصہ سے گرناطہ کی حکومت کے ساتھ ہمارے تعلقات بڑی حد تک دوستانہ ہیں۔ انہوں نے سرحد کے کچھ علاقے کی حفاظت میرے سپرد کر رکھی ہے اور کبھی کبھی مجھے ان کی چوکیوں کا معائنہ کرنے کے لیے جانا پڑتا ہے۔ اس دن بھی میں یہ دیکھنے کے لیے نکلا تھا کہ بارش کی وجہ سے سپاہی اپنے اپنے گوشوں میں دبک کر بیٹھ گئے ہیں یا اپنے پہروں پر موجود ہیں۔ راستے میں مجھے آپ مل گئے۔ میری اصل قیامگاہ یہاں سے بہت دور ہے۔ یہ قلعہ جسے آپ نے رونق بخشی ہمارے علاقے کے ایک سرے پر ہے۔ ابو داؤد نے کہا، سرحد کی نگرانی جس شخص نے بھی آپ کو سونپی ہے، میں اس کی نگاہ انتخاب کی داد دیتا ہوں، اور گرناطہ اگر اپنی تمام سرحدوں کی حفاظت کی ذمہ داری آپ کو سونپ دے تو یہ اس کی خوش قسمتی ہوگی۔ بدر نے کہا، نہیں، میں اتنی بڑی ذمہ داری سنبھالنے کے قابل نہیں۔ ابو داؤد نے کہا، گرناطہ میں میری کسی کے ساتھ واقفیت نہیں، اگر آپ جانے سے پہلے 2-4 مخلص آدمیوں کے نام بتا دیں تو مجھے سہولت ہوگی۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، میں ایک ایسے آدمی کو خط لکھوں گا جس کی بدولت آپ سارے گرناطہ سے واقف ہو جائیں گے، لیکن میرے خیال میں آپ کو کافی دن یہاں ٹھہرنا پڑے گا۔ کیوں بشیر، ان کی صاحبزادی کب تک چلنے پھرنے کے قابل ہو جائیں گی؟ بشیر نے جواب دیا، انشاءاللہ 1 ہفتے تک بالکل تندرست ہو جائیں گی۔ یہ قلعہ جس میں ابو داؤد بدر بن مغیرہ کے مہمان کی حیثیت سے ٹھہرا ہوا تھا، اپنے محلِ وقوع کے اعتبار سے بیرونی حملے سے محفوظ نہ تھا۔ اس کی فصیل بھی اس قدر محفوظ نہ تھی کہ باہر سے کسی بڑے حملے کی روک تھام کر سکے۔ ازوغل کے ساتھ ملاقات کے بعد بدر بن مغیرہ گرناطہ کی سرحد کی چوکیوں کا معائنہ کرنے کے لیے کبھی کبھی یہاں ٹھہرا کرتا تھا۔ یہ قلعہ گرناطہ کی حدود میں تھا، اور قسطلہ اور گرناطہ نے چونکہ ابھی تک ایک دوسرے کے خلاف اعلان جنگ نہیں کیا تھا، اس لیے بدر نے کسی فوری حملے کا خطرہ محسوس نہ کرتے ہوئے اس کی حفاظت کے لیے بہت تھوڑے سپاہی رکھے تھے۔ تاہم قسطلہ کی سرحد کے آس پاس اس کے جاسوس اور پہرے دار ہر وقت چوکس رہتے تھے۔ ابو داؤد کی آمد کے بعد اس نے پہرے داروں کی تعداد میں کچھ اضافہ کر دیا تھا۔ عام طور پر وہ نئے انتظامات دیکھنے اور سرحدی چوکیوں کے افسروں کو ہدایات دینے کے لیے 2-4 دن اس قلعے میں ٹھہر کر جنگل میں اپنے مستقر کو لوٹ جایا کرتا تھا، اور وہاں گرناطہ سے آنے والے نئے سپاہیوں اور افسروں کو تربیت دیا کرتا تھا۔ لیکن ابو داؤد کی وجہ سے اسے اپنی مرضی کے خلاف یہاں رکنا پڑتا، تاہم وہ دوسرے یا تیسرے دن وہاں ضرور جاتا اور اپنے جانبازوں کو ضروری ہدایات دینے کے بعد واپس آ جاتا۔ اگرچہ ابو داؤد نے اپنا من گھڑت افسانہ سنا کر کسی حد تک اس کا اعتماد حاصل کر لیا تھا، لیکن وہ انہیں روانہ ہونے کی اجازت دینے کا روادار نہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ربیہ کو علاج کے لیے اپنے مستقر لے جانے کی بجائے اس نے بشیر بن حسن کو جنگل سے اس جگہ بلا لیا تھا، ایک ایسے باپ کے سوا جو اس کی ماں کی موت کے 1 سال بعد ایک نصرانی لڑکی سے شادی کر چکا تھا۔ ربیہ کا اس دنیا میں اور کوئی نہ تھا۔ جب اس نے ہوش سنبھالا تو اسے بتایا گیا کہ ماں کی وفات کے وقت اس کی عمر 1 برس سے بھی کم تھی۔ اس نے اپنی عمر کے ابتدائی 13 برس کا زیادہ تر حصہ تلیطلہ میں اپنے ماموں کے پاس گزارا۔ عیسائیوں کے بڑھتے ہوئے مظالم نے دوسرے لوگوں کی طرح اس کے ماموں کے خاندان کے بہت سے لوگوں کو غرناطہ ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا۔ ربیہ کا ماموں اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا، لیکن ابو داؤد کے سامنے اس کی پیش نہ گئی اور ربیہ کو اپنے باپ کے پاس قسطلہ آنا پڑا۔ قسطلہ میں ربیہ کے لیے اپنے باپ کے گھر کا ماحول بالکل نیا تھا۔ اس کی سوتیلی ماں اور بہن عیسائی مذہب کی پابند تھیں۔ اس کے باپ کی عزت تھی اور عیسائی اسے ایک آزاد خیال مسلمان کے نام سے یاد کرتے تھے۔ وہ عیسائیوں کی محفل میں قرآن پڑھتا اور نہایت عالمانہ تقریریں کرتا تھا۔ اعلیٰ طبقہ کے عیسائی راہبوں کو یہ پتا تھا کہ ایک مسلمان کے بھیس میں وہ فرزندان توحید کا بدترین دشمن ہے، اس لیے وہ دوسرے مسلمانوں کی طرح اس کا مذہب تبدیل کرنے پر مضر نہ ہوئے۔ بعض دور اندیش مسلمان اس پر شک کرتے تھے، لیکن عوام کی اکثریت کو وہ یہ یقین دلا چکا تھا کہ بادشاہ کے دربار اور عیسائیوں کے گرجوں میں جا کر وہ جو کچھ مسلمانوں کے لیے کر رہا ہے وہ مسجد میں بیٹھ کر نہیں کر سکتا۔ وہ مختلف شہروں میں جاتا اور حریت پسند مسلمانوں کی خفیہ تنظیمیں تیار کرتا اور ان شہروں کے شوریدہ مسلمانوں کے ساتھ اچھی طرح متعارف ہونے کے بعد وہاں کے عیسائی حکام کو باخبر کر کے غائب ہو جاتا۔ عیسائی حکام انہیں ایک ایک کر کے پکڑ لیتے اور ان پر مقدمہ چلائے بغیر انہیں موت کے گھاٹ اتار دیتے۔ ان خدمات کے سلسلے میں ابو داؤد فرڈینینڈ سے سنہری تمغہ
اور کستلا کے لارڈ بشپ سے چاندی کی سلیب حاصل کر چکا تھا۔ ربیہ عادات و حسائل میں اپنے باپ کی عین ضد تھی۔ اس کی وجہ غالباً یہ تھی کہ اس نے بچپن کے 13 برس اپنے ماموں کے گھر گزارے تھے۔ ماموں کے گھر کی تعلیم نے اسے اسلام سے محبت کرنا سکھایا تھا، اور مسلمانوں کی موجودہ بے کسی اور مظلومیت کے احساس نے اس کے دل میں کستلا کی عیسائی حکومت کے خلاف نفرت کا جذبہ پیدا کر دیا تھا۔ بچپن کے احساسات پختہ نہیں ہوتے، لیکن ربیہ کو اپنے باپ کے گھر کا تلخ ماحول ہمیشہ ماموں کے گھر کی یاد دلاتا رہا، اور اس یاد کے ساتھ بچپن کی جو دلچسپیاں وابستہ تھی وہ اس کی اداس اور غمگین زندگی کا جزو بنی رہیں۔ جب اس کی سوتیلی بہن اینجلا کو شہر کا ایک پادری انجیل پڑھانے آتا تو اسے وہ بزرگ صورت عالم یاد آتے جو اسے ماموں کے گھر قرآن پڑھانے آیا کرتے تھے، اور جب اینجلا کی ماں اسے یہ سمجھاتی کہ وہ بھی اپنی سوتیلی بہن کے ساتھ انجیل پڑھا کرے تو وہ اس کی نصیحت پر عمل کرنے کے بجائے دوسرے کمرے میں قرآن لے کر بیٹھ جاتی۔ اینجلا ہر اتوار ماں کے ساتھ گرجے جاتی اور ربیہ اپنے ایک مسلمان ہمسایہ کی بیوی کے یہاں چلی جاتی جو اس کی ماں کی سہیلی رہ چکی تھی۔ 2 سال کستلا میں رہنے کے بعد اسے پتہ چلا کہ اس کا ماموں اور اس کے خاندان کے چند افراد غرناطہ چھوڑ کر مراکش چلے گئے ہیں۔ اس خبر سے پہلے وہ اپنے دل کو تسلی دیا کرتی تھی کہ قدرت اسے کبھی نہ کبھی غرناطہ جانے کا موقع دے گی، لیکن جب اسے پتہ چلا کہ وہ مراکش جا چکے ہیں تو اس کا دل ٹوٹ گیا اور وہ کئی دن تک چھپ چھپ کر آنسو بہاتی رہی۔ ابو داؤد اپنی تمام برائیوں کے باوجود ربیہ سے بے حد محبت کرتا تھا۔ میریا کو اکثر یہ شکایت رہتی کہ وہ اینجلا سے زیادہ اسے چاہتا ہے، اور وہ اس کے جواب میں یہ کہہ کر خاموش ہو جاتا کہ تمہاری موجودگی میں اینجلا کو میری محبت کی ضرورت نہیں، لیکن ربیہ کا اس دنیا میں میرے سوا کوئی نہیں۔ میریا ایک تند مزاج عورت تھی اور ربیہ کو اپنے طرز عمل سے نفرت کرنا سکھا دیا تھا۔ اینجلا کو غرور اور تکبر اپنی ماں سے ورثے میں ملا تھا، لیکن اس کے پہلو میں ایک ایسا دل تھا کہ وہ اپنی ماں کی طرح ربیہ کی محبت کا جواب حقارت سے نہ دے سکتی تھی، بلکہ بعض اوقات یہ محسوس کرتی تھی کہ اس کی ماں کی طرف سے کوئی زیادتی ہوئی ہے تو وہ ربیہ کی طرفداری کرتی، لیکن مذہب کے معاملے میں وہ اپنی ماں کی طرح متعصب تھی۔ ربیہ ان کے ساتھ مذہبی بحث میں الجھنے سے گریز کرتی، لیکن پھر بھی اس کے لیے میریا اور اینجلا کی بعض باتیں ناقابل برداشت ہوتی تو وہ ان سے جھگڑنے پر مجبور ہو جاتی۔ ان جھگڑوں میں منطق سے زیادہ جذبات سے کام لیا جاتا۔ میریا اور اینجلا اسے فرڈینانڈ کی شان و شوکت اور روما کے عیسائی حکمرانوں کے جاہو جلال سے مرعوب کرنے کی کوشش کرتی، اور وہ اس کے جواب میں انہیں طارق بن زیاد، موسیٰ بن نصیر، عبد الرحمن اعظم اور یوسف بن تاشفین کی داستانیں سناتی۔ میریا اور اینجلا یہ کہتی کہ ان کے فلاں راہب کو بشارت ہوئی ہے کہ مسلمانوں کو اندلس سے نکالنے کے لیے خدا نے فرڈینانڈ کو منتخب کیا ہے، اور وہ جواب میں یہ کہتی کہ میں نے جواب میں ابو الحسن کو کستلا پر اسلام کا جھنڈا لہراتے ہوئے دیکھا ہے۔ بدر بن مغیرہ کے والد مغیرہ کے قتل کی خبر سن کر کستلا کے تمام عیسائیوں کی طرح میریا اور اینجلا نے بھی خوشی منائی، لیکن ربیہ کو اس قدر صدمہ ہوا کہ اس نے 3 دن کسی سے بات نہ کی۔ اس کے بعد سرحدی عقاب کے ہاتھوں کاؤنٹ سینٹ یاگو کی شکست کی خبر سن کر جس قدر ربیہ خوش ہوئی تھی، اسی قدر اس کی سوتیلی ماں اور بہن مغموم تھیں۔ اس کے بعد ان کے گھر میں مذہب کے نام پر جو جھگڑا شروع ہوتا اس میں کسی نہ کسی طرح سرحدی عقاب کا ذکر ضرور آ جاتا۔ میریا اور اینجلا جس قدر اس کے نام سے چڑھتی، ربیہ اسی قدر اس کے بہادرانہ کارناموں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتی۔ رات کے وقت جب اینجلا اور میریا مریم کے مجسمے کے سامنے دوزانو ہو کر عیسائیوں کی فتح کے لیے دعا مانگتی تو ربیہ الگ کمرے میں نماز کے بعد سرحدی عقاب کی فتح کے لیے دعا کرتی۔ ایک مرتبہ میریا نے ابو داؤد سے شکایت کی کہ ربیہ ہمارے بادشاہ کے دشمن کو اچھا سمجھتی ہے، تو ابو داؤد نے اسے ڈانٹ ڈپٹ کے بعد سمجھایا کہ ربیہ، اگر تم یہ نہیں چاہتی کہ تمہیں حکومت میں باغی قرار دے کر پھانسی پر لٹکا دیا جائے تو خدا کے لیے اس کا ذکر نہ کیا کرو۔ سرحدی عقاب ایک باغی ہے اور وقت آنے پر فرڈینانڈ کی افواج اسے کچل کر رکھ دیں گی۔ ربیہ کو پہلی بار احساس ہوا کہ اس کا باپ اپنے علم و فضل کے باوجود ان لوگوں سے مختلف نہیں تھا جنہوں نے اندلس کے مسلمانوں کی نشاط ثانیہ سے مایوس ہو کر مستقبل کی تمام توقعات اپنے عیسائی آقاؤں سے وابستہ کر دی ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنے باپ کی سرگرمیوں کا زیادہ گہری نظر سے مطالعہ کرنے لگی۔ آہستہ آہستہ اسے یہ محسوس ہونے لگا کہ گھر سے اس کے باپ کے اکثر غیر حاضر رہنے کا باعث سیر و سیاحت کا شوق نہیں، بلکہ وہ در پردہ فرڈینانڈ کے لیے اہم خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ اسے اپنی تنہائی اور اجنبیت کا احساس ہونے لگا، اور عمر کے ساتھ ساتھ اس کا احساس ترقی کرتا گیا۔ مسلمانوں کے روشن مستقبل کا تصور کر کے جو ولولے اس کے دل میں پیدا ہوا کرتے تھے وہ مٹتے چلے گئے۔
उस पर एक जहनी जमूद तारी होने लगा। जिंदगी उसके लिए सुबह शाम के एक ना लौटने वाले तसलसल का नाम रह गई। लेकिन जब उसे मालूम हुआ कि वो अबू दाऊद के साथ गरनाता जा रही है तो उसके दिल में सोए हुए हंगामे अचानक बेदार हो गए। उसे अबू दाऊद के मकासद का सही इल्म ना था, ताहम वो सफ़र की हर नई मंजिल पर अपने दिल की धड़कनों में एक इजाफा महसूस करती और गरनाता के मुख्तलिफ मनाजर उसकी आंखों के सामने फिरते। इस सफ़र के दौरान कई बार सरहदी अकाब का जिक्र आया। मिरिया उससे बहुत खाइफ थी और वो अबू दाऊद के एहतजाज के बावजूद हर नई चौकी पर पहुंचकर ये सवाल करती कि हमारे रास्ते में सरहदी अकाब के हमले का तो कोई खतरा नहीं। चौकी के अफसर उसे तसल्ली देने की कोशिश करते, लेकिन वो अगली चौकी पर पहुंचकर फिर ये सवाल दोहराती। एक दिन जब वो अपने रास्ते की सराय के मालिक से इसी किस्म के सवालात पूछ रही थी तो अबू दाऊद ने सराय के मालिक से मुखातिब होकर कहा, तुम उसे ये क्यों नहीं बताते कि सरहदी अकाब औरतों पर हाथ नहीं उठाता। रबिया लोगों की जुबानी अपनी सौतेली माँ के सवालात का जवाब दिलचस्पी से सुनती और उसका तस्वर उसे गरनाता के खूबसूरत शहर से उन पहाड़ों और जंगलों की तरफ ले जाता जहाँ किसी पुरअसरार मुजाहिद ने चंद बरस कबल काउंट सेंट यागो को इबरतनाक शिकस्त दी थी और उसे अपने बाप के इस दावे पर अफसोस होता कि उनका रास्ता सरहदी अकाब की परवाज से दूर है। कस्तला में सरहदी अकाब के मुतालिक जो बातें मशहूर थी उनसे उसने ये राय कायम की थी कि वो बड़ी उम्र का एक हैबतनाक इंसान होगा, लेकिन वो इससे कहीं मुख्तलिफ था। उसकी निगाहों से तहूर से ज्यादा मोहब्बत और शफकत बरसती थी। उसकी मर्दाना वजाहत में कुछ ऐसी जाज़बियत थी कि अगर रबिया ने उसकी शुजाअत के किस्से ना भी सुने होते तो भी उसे देखकर मुतासर हुए बगैर ना रह सकती। अपनी कौम के एक उलुल अज़म मुजाहिद को एक नज़र देख लेना ही रबिया के लिए जिंदगी का सबसे बड़ा इनाम था। लेकिन जब उसे ये मालूम हुआ कि वो नकाब पोश जिसने अपनी जान खतरे में डालकर उसकी भग्गी रोकी थी सरहदी अकाब के सिवा और कोई ना था, और जब एंजेला ने उसे ये बताया कि वो उसे बेहोशी की हालत में अपने घोड़े पर बिठाकर इस किले में ले आया था, तो उसे कायनात के इस वसी निज़ाम में पहली बार अपनी अहमियत का एहसास हुआ। जब तक रबिया की हालत कुछ महदूश रही वो सुबह शाम उसकी तीमारदारी के लिए आता रहा, लेकिन जब वो तंदुरुस्त होने लगी उसने उसके कमरे में आना बहुत कम कर दिया। बशीर बिन हसन उसकी मरहम पट्टी के लिए दिन में 2 बार जरूर आता था। एंजेला उस नौजवान और होशवदा तबीब के पाँव की आहट की मुंतजर रहती और भाग कर उसके लिए दरवाज़ा खोलती, और वो जब रबिया की तरफ मुतवज्जे होता तो वो रबिया के करीब बैठकर मुख्तलिफ बहानों से उसे अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश करती। वो सवाल करती, मेरी बहन कब तक सफ़र के काबिल हो जाएगी। वो बेपरवाही से जवाब देता, बहुत जल्द। अब्बा जान कहते हैं आप जिस मरीज को हाथ लगा दें उसे शिफा हो जाती है, लेकिन इस दिन भग्गी से गिरने के बाद मेरे दांत अभी तक दर्द करते हैं। तुम्हें वहम है, तुम्हारे दांत बिल्कुल ठीक हैं। बशीर बिन हसन कहता, नहीं नहीं, मुझे वहम नहीं, मैं तकलीफ की वजह से गुज़िश्ता रात सो नहीं सकी। और मिरिया दूसरे कमरे से कहती, आप अच्छी तरह देखिए, रात वाकई ये दर्द से कराह रही थी।